बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान शाहरुख शाह और आप देख रहे हैं पाक अफेयर्स। आज के प्रोग्राम में हम मुल्की और बैनुल-अक़वामी सियासत में होने वाली चंद अहम पेशरफ्तों पर जो है वो गुफ्तगू करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के नए चीफ जस्टिस याया अफरीदी की तकर्रुरी का नोटिफिकेशन बाज़ाब्ता तौर पे जारी हो चुका है, जो 26 अक्टूबर को अपने ओहदे का जो है वो हल्फ उठाएंगे। हम देखेंगे कि इस तकर्रुरी के पीछे क्या सियासी अवामिल थे और पीटीआई ने पार्लिमानी कमेटी के इजलास से जो है वो बाइकॉट जो है वो क्यों किया। इसके अलावा ब्रिक्स 2024 के अहम इजलास पर जो है वो बात होगी, जहां भारतीय मीडिया के मुताबिक भारत पाकिस्तान की रुकनीत की हिमायत का जो है वो उसने अंदिया दिया है। इस मुमकिन पेशरफ्त पर क्या असरात जो है वो मरतब हो सकते हैं, इस पर भी तफसीली जो है वो बात करेंगे। ये सब और मजीद आज के प्रोग्राम में जो है वो हालात हाजरा का तमाम पहलुओं से जो है वो अहाता करेंगे। हमारे साथ इस वक्त गेस्ट मौजूद हैं, गौस मोहम्मद नियाजी साहब, जिनका ताल्लुक पीएमएलएन से है। उनको वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम में। सर, पहले तो ये बताइएगा कि बाज़ाब्ता तौर पे जो नए चीफ जस्टिस साहब हैं उनका नोटिफिकेशन जारी हो गया है, जो 26 अक्टूबर को जो है वो अपना हलफ जो है वो उठाएंगे। क्या समझते हैं सर, इस पे कितनी जो है वो मेहनत और कोशिशें आप लोग की जानिब से जो है वो की गई थी? जी बिल्कुल। माजी में जिस तरह होता है, एक मासर एक सुप्रीम कोर्ट जो है एक सियासत का एक सुकून है, और उसको माजी में कुछ जैसे साहबान आए और जिस तरह के फैसले आए, तो उस पर हमने फिर आइनवी तरमीम की। और फिर तरमीम ये की कि पहले जिस तरह आर्मी चीफ की जब सिलेक्शन होती है तो उसमें पहले 4-5 नाम है, तो इसके चीफ जस्टिस के भी 3 नाम हैं। उनमें से फिर जो एक पार्लिमानी कमेटी हो जो कि तमाम सियासी जमातों की नुमाइंदा जमात हो, और वो फिर उनको जो है ना जिस जज साहब जो तमाम उसके सीधी साथ हो और उस पे जो गौर करे और पे जो मुतकीन हो उसको चीफ जस्टिस बनाया जाए। तो उससे इसमें मीटिंग हुई, तमाम सियासी पार्टी के नुमाइंदे हुई, सबने डिस्कशन की, काफी लंबी जो डिस्कशन हुई, और उसके बाद फिर याया अफरीदी साहब का नाम आया। तो बड़ी अच्छी बात है कि एक अगर 2/3 से हुआ पता फिर तो और अच्छा होता। अच्छा गौस साहब, ये लेकिन बताइएगा, पार्लिमानी कमेटी में पीएमएलएन ने जस्टिस याया अफरीदी की जो है वो हिमायत क्यों की, जबकि सीनियरिटी के लिहाज से अगर देखा जाए तो मंसूर अली शाह साहब पहले नंबर पे थे? आप देखते हैं कि माजी में जिस तरह को मखसूस सीटों के फैसले में जिस तरह की उन्होंने एक फैसले से लग रहा था, एक फैसला जो मखसूस सीटों पे हाई कोर्ट के 5 जज साहबान ने मुतफिका फैसला दिया था कि ये सीटें जो है वो दी जाए, उसको मुंतखब पार्टी को दी जाए, तो पीटीआई को ना दी जाए। और फिर उस पर तो स्पीकर जो केपी के असेंबली के उन्होंने अमल नहीं किया, फिर तरह पे सुप्रीम कोर्ट अपील हुई। तो उनकी जिस तरह की ऑब्जर्वेशन थी और उसमें जो था, तो क्लियर कट उनका जो एक झुकाव था एक खास पार्टी की तरफ था। तो हमने चाहा कि जिस तरह मुल्क में सियासी इंतशार फैला हुआ और वो पार्टी जिस तरह मुल्क में सियासी इंतशार फैला रही है या सियासी तौर पर बेचैनी जो फैला रही है, तो उसके लिए तो हमें बेहतर समझा कि ऐसा जज हो जो कंट्रोवर्शियल नॉन कंट्रोवर्शियल हो, और वो जो है मुल्क की ताकि आइंदा मुल्क में जो एक सियासी इंतशार फैला हुआ है वो ख़त्म हो। तो इसलिए हमने बनाया, बाकी चीज़ें इन कैमरा हुई हैं डिस्कशन, वो उनका तो हम तक तो नहीं पहुंची, बगैर तो ये अवाम से अच्छा की गौस वजह साहब, ये से या बताइएगा कि बड़ी आपके ख्याल में जस्टिस याया अफरीदी की जो तकर्रुरी है उसमें पीएमएलएन का जो है वो कोई सियासी मफाद शामिल है? नहीं, ऐसा कि उस पर आज तक कोई ऐसे उसने आज तक जारे काफी उसने हल तकरीबन 2016 से वो इसको सुप्रीम कोर्ट में है, और इस 8-10 साल के दौरान हमने किसी मौके पर उनकी नहीं देखी कि किसी सियासी पार्टी की तरफ झुकाव है। हमेशा उस असूल और कानून के साथ खड़े रहे। और ये टेक्निकली भी अगर देखा जाए तो जिस तरह की अगर हिस्ट्री देखें तो उसको जो साकिब निसार ने एक जानबूझकर मंसूर अली शाह साहब को पहले सुप्रीम कोर्ट ले आए थे, हालांकि उस वक्त हक बनता था याद अफरीदी साहब का कि जी जो फ्यूचर में जो है ना, क्योंकि सर, सीनियरिटी अगर ये जब तकर्रुरी गैर जानिबदाराना है तो मंसूर अली शाह की हिमायत क्यों नहीं की गई आप लोग की जानिब से? मैं बताया कि वो एक जो पीछे जो कंडक्ट था उसे लग रहा था कि उनका झुकाव एक खास पार्टी की तरफ है।
تو ظاہر ہے حکومت تو چاہتی ہے نا کہ کوئی ایسا جج نہ ہو کنٹروورشل جو نیوٹرل ہو یا کہ نان کنٹروورشل ہو جس پہ کوئی یہ اٹھا سکے کہ جی اس سے یہ فلاں پارٹی کی طرف ہے. تو ملک میں تو جو سیاسی انتشار پھیلا ہے ہمیں ایسے لوگوں کی ضرورت ہے نا جی. تو ہم نے اس چیز کو مد نظر رکھ کر ان کا فیصلہ کیا. اور پھر کے پی کے والے لوگ خوش ہیں کہ جی فرسٹ ٹائم جو ہے وہ کے پی کے سے ایک جو ہے چیف جسٹس بن رہے ہیں. اور میرے خیال میں ملک کی تمام بارز نے, پنجاب بار نے, سپریم کورٹ بار نے, کے پی کے کی جتنی بارز نے, لاہور کی بار نے, سب نے اس پر خوشی کا اظہار کیا ہے. اور جو پیچھے تقرری ہوئی آئین اور قانون کے مطابق ہوئی ہے. تو میرے خیال میں سے ملک میں جو سیاسی انتشار ہے اس کو ختم کرنے میں مدد ملے گی. اور ہمارے کوئی پاس اور کوئی ہمارا یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمیں کوئی اس سے کسی کے منصور علی شاہ بھی اس سے کمپیٹنٹ ہوں گے, مجھے بختر بھی کمپیٹنٹ ہوں گے, ہمیں کوئی اس پہ اعتراض نہیں ہے. لیکن ہم نے ہماری پارٹی یہ تھی کہ ایسا جج جو نان کنٹروورشل ہو, اسی چیز کو ہمیں مد نظر رکھ کر یہ فیصلہ کیا ہے. اور الحمدللہ زیادہ تر پاکستان سے سوائے پی ٹی آئی کے سب نے اس کو ویلکم کیا ہے کہ بالکل میرٹ پہ فیصلہ ہوا ہے. اچھا سر, یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو پی ٹی آئی کی جانب سے پارلیمانی کمیٹی کا جو ہے وہ بائیک آؤٹ کیا گیا ہے بیرسٹر گوہر صاحب کی جانب سے, اس کے حوالے سے پی ایم ایل این کا کیا موقف ہے؟ دیکھو جی, بائیکاٹ تو نہیں کرنا چاہیے تھا. تو کر کے زیادتی کی ہے کہ انہوں نے اپنے نام دیے ہیں. اگر وہ جو نام دیے, اگر نام ہی نہ دے تو ہم کسی اور کو بلا لیتے. ایک نام تھا پی ٹی آئی کا, تو وتیرہ یہی ہے کہ کیا بائیک آؤٹ کرنے سے پی ٹی آئی ملک کے جو عدالتی نظام ہے اس کو کمزور کر رہی ہے کیا؟ کمزور کر رہی ہے. وہ چاہتی ہے انتشار, جو ملک میں سیاسی انتشار جو ہے نا وہ پھیلتا رہے, اور یہ حکومت ہے وہ کوئی اپنی کارکردگی نہ دکھا سکے, اور ملک جو ہے نا تاکہ یہ حکومت ڈیلیور نہ کر سکے. کیونکہ اگر اس نے اگر اس کو موقع دے دیے ڈیلیور کر گیا تو پھر ہمارا راستہ بھی بند ہو جائے گا. کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ 2013 سے 18 تک جو ہماری حکومت رہی ہے تو اس میں تو ہم نے بہت سی 14,000 میگا واٹ بجلی پیدا کی اور پھر 2,000 کلومیٹر موٹر بنائی, تو بہت سے ترقیاتی کام کیے. تو شہباز شریف صاحب کا ایک ٹریک ریکارڈ ہے کہ اپنے دور میں 10 سال وزیر اعلیٰ رہے پنجاب کے, تو کیا کیا کام کیے. تو ابھی ان کو خطرہ ہے کہ یہ ان کو فری ہینڈ دیا گیا تو یہ ملک میں یہ ترقی ہو جائے گی, تو پھر لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے ہمیں چھوڑ کر. اور ابھی حقیقت یہ ہے کہ جو سنجیدہ لوگ ہیں وہ سے متنفر ہو چکے ہیں. صرف ینگسٹر جو ہیں وہ ابھی تک ہیں جن کی پر کوئی ذمہ داری نہیں ہے, جن کو گھریلو کوئی ذمہ داری نہیں ہے. باقی جو جتنے بھی سنجیدہ لوگ ہیں وہ تو ہمارے ساتھ ہیں اور مسلم لیگ ان کی سپورٹ کر رہے ہیں. تو یہ صورتحال ہے. وہ پی ٹی آئی اچھا صاحب, یہ بتائیے گا کہ جو تعیناتی ہے چیف جسٹس کی یحییٰ آفریدی صاحب کی, اس سے قبل جو علی امین کنڈاپور صاحب ہیں ان کا یہ بیان سامنے آیا تھا کہ اگر سینیورٹی کی بیس پر تعیناتی نہیں کی گئی تو احتجاج جو ہے وہ ملگیر احتجاج جو ہے وہ کیا جائے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا پی ٹی آئی دوبارہ سے ایک بار پھر احتجاج کرنے جا رہی ہے؟ ہم دیکھیں احتجاج ان کی مرضی ہے کہ وہ وکلاء کو ساتھ میں لا کر احتجاج کیا جائے. اب ڈی آئی خان بار ہے, ٹھیک ہے نا, اور ایک صوبہ ڈی آئی خان ہے, پشاور بار ہے, سب نے اس کو سپورٹ کیا ہے. تو میرے خیال میں اب ان کے پاس کوئی جواز نہیں رہا نا. وہ وکلاء زیادہ کنسرن تو وہ وکلاء تنظیم میں ہوتے ہیں. تقریباً ان کی 80% جو ہے جو بارز ہیں انہوں نے اس کی سپورٹ کی ہے. تو وہ کس بیس پہ جو ہے وہ شور شرابہ کریں گے یا جلد اسلام آباد پہ چڑھائی کریں گے. اور ایک دفعہ چڑھائی کر کے دیکھ چکے ہیں, جب عین موقع پہ چائنا چوک پہ پہنچ کے وہ دوڑ گئے تھے, چھپ گئے تھے. تو وہ ایسی بڑھکیں ہی ان کی ہوتی ہیں. میرے خیال میں آج کی جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, جس طرح بار نے ویلکم کیا ہے, ان کو انہوں نے ایک جو بنایا تھا حول صاحب سے, وہ بارہ سے ہوا نکل چکی ہے اور وہ کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں ہے. پرانی تنخواہ پہ ہی کام کریں گے. اور ہمارا یہ مشورہ ہے ان کو کہ اب کے پی کے جو ہے عوام کے مسائل پر توجہ دیں. آپ دیکھیں نا کہ پی ٹی آئی اس میں جو زمین انتخابات ہوئے ہیں تقریباً کچھ 100 کے قریب سیٹوں پہ الیکشن ہوئے ہیں زمین بلدیاتی میں, اور ایک بھی پی ٹی آئی نہیں جیتی, سارے جو ہے وہ آزاد لوگ جیتے ہیں. تو یہ مطلب ان کی خود سوچنے کی لمبا فکری ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں. 7-8 مہینے ہو گئے سوائے شور شرابہ ہے کہ چڑھائی اور اسلام آباد پہ چڑھائی کریں گے. ان کام ہی کوئی نہیں کیا. کوئی ایک منصوبہ بتا سکتے ہیں کہ میں نے یہ کیا ہے؟
ان کی شروع سے پلانے گئے تو ایک سٹیپ اسلام آباد میں چڑھائی کی تو اب نیکسٹ کیا کرنا ہے، بس سیاسی انتشار پھیلانا. اچھا اور غوث صاحب، پی ٹی آئی جو یہ فیصلے کر رہی ہے، یہ جو قیادت ہے اس وقت، ان کی جو بانی پی ٹی آئی ہیں وہ اس وقت جیل میں، تو قیادت کا جو بحران ہے اس کی وجہ سے یہ فیصلے جو ہے وہ کیے جا رہے ہیں، خود ساختہ فیصلے کہ ہم احتجاج کریں گے، پھر پارلیمانی کمیٹی سے بائیک آؤٹ کیا جا رہا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا یہ جو لیڈرشپ ہے اس کا فقدان کی وجہ سے یہ سب پارٹی پالیسی کا جو ہے وہ شامل کی گئی ہے اس وجہ سے؟ میں سچی بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی سیاسی جماعت ہے ہی نہیں، اس نے کبھی بہیو نہیں کیا سیاسی جماعت کی طرح. سیاسی جماعت ہوتی ہیں وہ جمہوری سوچ رکھتی ہیں، ڈائلاگ سے معاملات کو حل کرتی ہیں، اپنے مطالبات منواتی ہیں. ابھی دیکھو نا، یہ ایک جب 26ویں آئینی ترمیم کا جو مسودہ تھا، اور پھر جب جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا جس میں فضل الرحمان بھی تھے، یہ بھی تھے، تو تمام پارٹیوں اپنے مسودے پیش کیے کہ یہ ہونا چاہیے. مسودے پہ نہیں پیش کر سکے، اتنے یہ نکمے اور نکھٹو لوگ ہیں کہ کچھ کر نہیں سکتے. اب آخر دم اس کے لیے ہم نے مطلب ایک بیچ میں جو ہے شنگھائی کانفرنس آ گئی، تو 20-25 دن کو مل گئے تھے، تو یہ بیٹھ کے وہ مسودہ تیار کر سکتے تھے، نہیں کیا. فضل الرحمان صاحب نے بھی کہا کہ آپ شبد اپنا دیں، تو کہیں جی آپ کے جو مسودہ ہے ہم اس سے اتفاق کرتے ہیں. اور حیرت کی بات ہے کہ وہ بزرگ بندے ان کے آخر پہ ان پہ جو ہے جب انہوں حکومت کے وہ ان کے کہنے پہ ہم نے لیٹ کیا کہ ہم پی ٹی آئی سے مشاورت کرنی ہے. مشاورت کے بعد انہوں نے کہا کہ جی ہم سپورٹ کرتے ہیں جو فضل الرحمان صاحب کے جو موقف ہے اور جو ترمیم جو ہے. اور اس میں تو بہت سی ترامیم ہیں، ترمیم ایسی تھی خاص طور پہ جو فوجی عدالتوں کی فوجی عدالتیں سیولین ٹرائل کر سکیں گی، اس کی بھی قانون سازی تھی. تو فضل الرحمان کے کہنے پہ ہم نے اس کو بکی طور پر اس سے اٹھا لیا تھا. تو اتنے کچھ احسان کرنے کے باوجود بھی آپ ان فضل الرحمان صاحب کے خلاف یہ ٹرولنگ کر رہے ہیں اور میڈیا پہ ٹرینڈ چلا رہے ہیں اور وہ گالی گلوچ کر رہے ہیں. آپ پچھلے ہفتے بڑی تعریفیں کر رہے تھے. تو ایسے لوگ جو ہے نا، یہ غیر ذمہ دار لوگ ہیں. ایک ہجوم ہے، لیڈرشپ کا فقدان نہیں ہے، یہ کلچر ہی ایسا ہے. اس لیڈر کا سوائے شور شرابہ کے اور اپنی کارکردگی دکھانے کو کچھ نہیں ہے. نہ یہ 4 سال جو اقتدار رہا یا اب کے پی کے میں 12 سال کی حکومت ہو گئی ہے، وہاں کچھ دکھا سکیں، دکھانے کو کچھ نہیں کارکردگی، صرف شور شرابہ، شریف لوگوں کی پگڑی اچھالنا، حکومت پر تنقید کرنا، ٹرینڈ بنانا، اس کے علاوہ ان کے پاس کچھ نہیں ہے نہ کرنے کو. نوجوان نسل کو گمراہ کر رہے ہیں. اور تو کہیں گے والدین جو ہیں خاص طور پر پریشان ہیں کہ ہمارے بچے جو ہیں یہ ان کا فیوچر کیا ہوگا، بجائے اس کے کہ ملک اسٹیبلٹی ہے. اب اس نے جو بھی اب دیکھو نا، ایک ترمیم ہوئی، آپ نے پوری تقاریر کی، ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا. اس کے بعد جب کمیٹی بنائے گی آپ کو عزت دی گئی، آپ کو بتا کہ آپ بیٹھے، چلو فیصلہ 8-4 سے آپ کا فیصلہ، ان کا فیصلہ جو جس حق میں یہ بولتے کہ ہمارے خلاف تو شاید مسترد بھی ہو جاتا، لیکن ایک جمہوری سیاسی پارٹی کا ثبوت دیتے کہ بائک کاٹ کریں کہ تک سمجھ نہیں آئے کہ نام دے کے پیچھے ہٹ جانا. یا صادق صاحب نے کو بڑا کہ یہ آپ جو ہے نا آپ ضرور بیٹھیں، اختلافی کریں، ہو سکتا ہے آپ جس شخص پہ آ کے اس پہ ہم کنونس ہو جائیں. اور مطلب ہے بات ہوتا ہے کہ بعد جب ڈسکشن ہوتی ہے تو ہم یہ تو مائنڈ بنا کے نہیں بیٹھے تھے کہ فلاں کو جو ہم کریں گے. ہم تو یہ دوسرے جو منیب اختر ہیں، یہ جسٹس نذور ارشاد صاحب ہیں، ہماری قابل احترام ہیں، اگر ان کے حق میں یہ پوائنٹ ہے تو شاید ہم بھی کنونس ہو جاتے. اور پھر بیچ میں یہ ایک بات چلی بھی اچھا تھی غوث کہ صاحب یہ منصور بتائیے گا ارشاد کہ صاحب کو بنا یہ دیا جائے. کیونکہ یحییٰ آفریدی صاحب کا نام پہلے سے جو ہے وہ گردش کرتا ہوا میڈیا پہ نظر آیا کہ پی ایم ایل این کی جانب سے جو ہے وہ ایک بائسڈ جو ہے وہ سپورٹ ان کی جانب جو ہے وہ جھکاؤ نظر آتا ہے، اور پی ٹی آئی کی جانب سے جو ہے وہ منصور علی شاہ صاحب کی جانب سے جو ہے وہ جھکاؤ نظر آتا ہے. تو آپ نہیں سمجھتے کیا یہ تقرری کا جو یہ طریقہ کار ہے، یہ باعث جو ہے وہ بیسیکلی ہو گیا اور اس کو جو ہے وہ آزادانہ اور غیر جانبدارانہ ہونا چاہیے تھا؟ نہیں جو ہے نا، یہ میرے خیال میں غیر جانبدارانہ ہوا ہے. میں تو اس سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہ غیر جانبدارانہ نہیں فیصلہ ہے، تو غیر جانبدارانہ فیصلہ ہوا ہے. اس میں سب ڈسکشن ہوئی ہے، میرٹ پہ تمام کی سیریز کو سامنے رکھا گیا ہے، اور سب کو مطلب سوچ سمجھ کے ظاہر ہے چیف جسٹس کی جو
की तकर्री है। तो जितने सीनियोरिटी भी बेस पे सर क्यों नहीं हुआ? अगर गैर जानिबदाराना हुआ था तो सीनियोरिटी बेस पे होना चाहिए था। सीनियोरिटी बेस पे अब तो आइन में तरमीम हो गई ना, अब तो आइन में तरमीम में पहले 3 में से हमने चुनना था। पहले ये था कि सीनियोरिटी बेस पे, वो भी सुप्रीम कोर्ट का जो आज जिहाद केस ट्रस्ट का था, ट्रस्ट केस में जो था वो इनका अपना बहुत साख्ता था कि सीनियर बनेगा, तो फिर हमने उसको सेकंड के ठीक अच्छी बात है कि सब सीनियर होना चाहिए। लेकिन पीछे जो दो चीफ जस्टिस साहबान हैं जो उनका जो कंडक्ट था, मतलब उमरता बंदयाल का आप कंडक्ट देखे ने कि किस तरह उन्होंने आइन को रीराइट किया, 63A को कैसे ख़त्म किया या उसको रीराइट किया। इसके बाद वो जो जी 12 जजों को जो फैसला आया है, जो उसमें 12 जुलाई को जो फैसला आया उसमें आइन को रीराइट किया गया, जिसका आइन का तशरीह तो ये कर सकते हैं लेकिन आइन को रीराइट तो नहीं कर सकते। अब जो जस्टिस बंदयाल जो 2022 में हमला शहबाज केस में जो फैसला दिया तो क्लियर कट लग रहा था कि वायलेशन कर रहे हैं, फिर हमने आइन में तरमीम की प्रैक्टिस प्रोसीजर बिल में, उसमें कहा कि सो मोटो नोटिस जो है एक बंदा जो है नाम बना बैठा है मतलब पार्टी, और उसका वाजे जो है झुकाव एक पार्टी की तरफ नजर आ रहे हैं। मतलब स्ट्रेंजर्स ने या पुलिस ने गिरफ्तार के किसी केस में और कहा कि जो ताब बंदयाल ने कहा कि उसको बुलाओ जी इमरान खान को और बानी को और पेश करो 24 घंटों में, फिर पेश किया गया, फिर कहा गुड टू सी यू। तो इसके जो मामला से फिर चीजें ना जैसा फिर जो है फिर सियासी पार्टी में सोचने में मजबूर हो जाती हैं। तो मेरे ख्याल में ये इस सीनियर वो अच्छी बात थी कि सीनियर वो सोता, लेकिन जो इनके कंडक्ट थे साहब चीज 2-3 चीज जस्टिस साहबान के, उसकी वजह से मजबूरी में हमें ये तरमीम करनी पड़ी। और हमने फिर कहा कि जो 3 में से जो न्यूट्रल होगा, जो जिसका कंडक्ट होगा, उसको चीफ जस्टिस बनाया जाए। तो उसी को मद्देनजर रख के हमने ये बनाया है। तो मेरे ख्याल में इनकी लांगने ये मुल्क के लिए अच्छा होगा और बड़ी खुशी की बात है कि तमाम बाग ने एक्सेप्ट किया है, तमाम सियासी पार्टी ने इसको एक्सेप्ट किया है। और जो है अच्छा गौस साहब ये बताइएगा कि 26वीं आईनी तरमीम तो हो गई और इसके ऊपर बहुत मेहनत की गई आप लोग की जानिब से, हुकूमत की जानिब से, और खुसूसी तौर पे बिलावल भुट्टो की जानिब से जो है वो बहुत ज़्यादा मुलाकातें की गई और कोशिशें की गई। अगर ये जो है वो ये तो हो गया 26वीं आईनी तरमीम, अब आने वाली जो सियासत है उसमें क्या तब्दीली आप जो है वो देख रहे हैं? आने वाली जो सियासत है उसमें भी मज़ीद कोई तब्दीलियाँ एक्सपेक्टेड है? अब देखो जी, एक खबर आ रही थी कि इमरान का जो ट्रायल जो होगा वो मतलब है वो उसमें फौजी अदालतें जो हैं उनका ट्रायल करेंगी। तो इस तरमीम में एक चीज शिक शामिल थी, उसमें उसके हवाले से कोई असूल वजह करने थे, लेकिन वो हमने मतलब तमाम सियासी पार्टी की इशारा से वो ड्रॉप कर दी गई। तो ज़ाहिर है इमरान खान के साथ जो एक खतरे के बादल मंडरा रहे थे वो मेरे ख्याल में अभी को बहुत कम हो गए हैं और उसको सिविल ट्रायल हो जाएगा। और फिर इस लगता ऐसा ऐसे रहा कि शायद कोई कुछ अर्सा बाद उनको पूरी मुबैर भी आ जाए। तो पीटीआई को फायदा हुआ है, अंदर से खुश भी बढ़े हैं, लेकिन वो मान नहीं रहे कि जी हमें वो फायदा उस पर जो हमें मान इसलिए नहीं रहे कि उन्होंने हमारे साथ मतलब हुकूमत की जो मुखालफत जो करनी है तो इसलिए मान नहीं रहे। अंदर से वो बड़े खुश हैं कि हमारी वजह से कि मौलाना फजल रहमान की वजह से जो कुछ शिक्के जो है हमने ख़त्म कर दी थी। तो मेरे ख्याल में एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक लेना है, उसके बाद हम वापस आते हैं। हम बात कर रहे हैं 26वीं आईनी तरमीम तो अब पास हो गई और नए जो चीफ जस्टिस हैं उनकी जो है वो तकर्री भी हो गई है और बाज़ाब्ता तौर पे वो अपना चार्ज 26 अक्टूबर को जो है वो संभालेंगे। एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक लेते हैं, उसके बाद डिस्कशन को दोबारा जो है वो शुरू करते हैं।